नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह सदक़ल्लाहु व सदक़र रसूलुहुन नबियुल करीम। सामीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त में मैं आप हजरात के सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। ये हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, जो मुस्लिम शरीफ के अंदर मौजूद है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में गोश्त पेश किया गया और आप अलैहिस्सलाम को एक दस्ती का गोश्त तनावुल करने के लिए पेश किया। आप अलैहिस्सलाम ने बकरे की उस दस्ती के गोश्त को अपने दांतों से तनावुल फरमाया और फिर आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं क़यामत के दिन इब्ने आदम का सरदार हूँगा, अंबिया का सरदार हूँगा। वो इस तरह फरमाया, जब क़यामत का दिन होगा, हशर का मैदान होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अदालत लगी होगी, सूरज बिल्कुल करीब आ जाएगा, लोग सख्त परेशानी के अंदर मुब्तला होंगे। इस परेशानी के आलम में लोग एक दूसरे से मशवरा करेंगे कि किसी सफारशी को तलाश करना चाहिए ताकि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जाकर हमारी तरफ से सफारिश पेश कर दे कि अल्लाह की ज़ात हम पे रहम करे। चुनाचे लोग सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त करेंगे, ए आदम, आपको अल्लाह ने अपने हाथों से पैदा फरमाया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो आपको सजदा करें। आप मसजूद मलाइका हैं, आप देखते नहीं हम किस हाल में हैं, आप देखते नहीं हमारे ऊपर क्या गुजर रही है। आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सिफारिश कीजिए कि अल्लाह की ज़ात हम पे रहम करे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि लोगों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे एक दरख्त के करीब जाने से मना किया था, मगर मुझसे उस मामले में खता हो गई, लिहाजा मुझे अपनी जान का खतरा है, मुझे अपनी जान का खौफ है। नफसी नफसी, तुम किसी और के पास जाओ, तुम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ। चुनाचे लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से भी यही दरख्वास्त करेंगे कि ऐ नूह, अल्लाह ताला ने आपको पहला नबी बनाकर ज़मीन वालों के लिए भेजा। आज देखते नहीं कि हम किस हाल में हैं, आज हमारे ऊपर क्या गुजर रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हमारी सिफारिश कीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम भी कहेंगे कि आज अल्लाह की ज़ात सख्त गुस्से में है। जितनी अल्लाह की ज़ात आज गुस्से में है, न इससे पहले कभी अल्लाह की ज़ात इतने गुस्से में हुई, ना इसके बाद कभी अल्लाह की ज़ात इतनी गुस्से में आएगी। फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया था दुआ का, लेकिन वो दुआ मैंने अपनी कौम के लिए के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की और वो दुआ उनके ख़िलाफ़ हो गई। लिहाजा मुझे तो अपनी जान का खौफ है, मेरी अपनी जान पर पड़ी है। नफसी नफसी, तुम किसी और के पास जाओ। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, तुम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाओ। चुनाचे लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और उनसे भी जाकर यही दरख्वास्त करेंगे कि ऐ इब्राहीम, आप अल्लाह के खलील हैं, आज देखते नहीं हमारे ऊपर क्या बीत रही है, आज हमारे ऊपर क्या गुजर रही है।
آپ اللہ تعالیٰ سے درخواست کیجئے کہ اللہ کی ذات ہم پہ رحم فرما دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی وہی جواب دیں گے جو حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی کہیں گے کہ آج اللہ کی ذات انتہائی غصے میں ہے، نہ اس سے پہلے اللہ کی ذات کبھی اتنے غصے میں آئی، نہ اس کے بعد کبھی اللہ کی ذات اتنے غصے میں ہوگی۔ فرمایا مجھ سے 3 جھوٹ سرزد ہو گئے تھے، 3 جھوٹ سرزد ہو گئے تھے۔ یہ دراصل جھوٹ نہیں تھے، یہ توریہ کی ایک قسم تھی، یعنی آپ ذو معنی الفاظ استعمال کیے تھے۔ ایک جگہ پہ آپ نے فرمایا تھا انی سقیم، میں بیمار ہوں۔ اور اسی طرح سے جب وقت کے ظالم جابر حکمران نے پوچھا اے ابراہیم ہمارے خداؤں کا حشر یہ آپ نے کیا، آپ نے فرمایا بڑے سے پوچھ لو، اس بڑے خدا سے پوچھ لو۔ تیسرا یہ کہ جب وقت کے ظالم حکمران نے آپ کی بیوی کے بارے میں پوچھا تھا، حضرت سارہ کے بارے میں کہ یہ کون ہے، تو آپ نے فرمایا تھا یہ میری بہن ہے۔ یعنی یہاں پر آپ نے یہ چیزیں سامنے رکھ کے آپ نے فرمایا لوگو مجھے تو میری اپنی جان پہ پڑی ہے، نفسی نفسی، تم کسی اور کے پاس جاؤ۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام مشورہ دیں گے کہ تم موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کہیں گے نفسی نفسی، مجھے تو اپنی جان کا خوف ہے، اللہ کی ذات سخت غصے میں ہے۔ فرمایا مجھ سے بھی ایک معاملہ پیش آ گیا تھا، ایک خطا سرزد ہو گئی تھی۔ وہ کیا تھی کہ ایک جان وہ تلف ہو گئی تھی، میں نے مکہ مارا تھا جس کی وجہ سے اس آدمی کی جان چلی گئی تھی، مجھے اس بات کا خوف ہے، نفسی نفسی، تم کسی اور کے پاس جاؤ۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مشورہ دیں گے کہ تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی وہی کہیں گے کہ آج تو میرا رب انتہائی غصے میں ہے، نہ اللہ کی ذات کبھی اس سے پہلے اتنی غصے میں ہوئی، نہ اس کے بعد کبھی اتنی غصے میں ہوگی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی اپنی ایسی بات ذکر نہیں کی کہ مجھ سے کوئی ایسا معاملہ پیش آیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مشورہ دیں گے کہ تم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ۔ چنانچہ لوگ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں گے اور آپ علیہ السلام سے عرض کریں گے کہ یا رسول اللہ آج اللہ رب العزت کی ذات سخت غصے میں ہے، آپ اللہ کی ذات کے سامنے ہماری سفارش کیجئے، آج دیکھتے نہیں ہم کس حال میں ہیں، ہمارے اوپر کیا بیت رہی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں چل پڑوں گا اور میں جا کر اللہ رب العزت کے عرش کے نیچے کھڑا ہو جاؤں گا، اور پھر میں فرمایا کہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کروں گا۔ حمد و ثنا کا مضمون اللہ کی ذات فرمایا میرے دل میں وہ مضمون ڈالے گی جو اس سے قبل حمد و ثنا کا مضمون اللہ نے کسی اور کے دل میں نہیں ڈالا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا پھر میں اللہ رب العزت کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اللہ کے سامنے میں سجدے میں گر جاؤں گا۔ پھر اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ اے محمد سر اٹھائیے، آپ علیہ السلام مانگیے، جو مانگو گے ملے گا، آپ سوال کیجئے آپ کو عطا کیا جائے گا، سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے اللہ کی ذات لوگوں کو جنت میں داخلہ نصیب فرمائیں گے۔ تو سامعین محترم، یہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی برکت سے اللہ کی ذات بہت سارے گناہگاروں کو جہنم سے نکال کر جنت عطا فرمائیں گے۔ بہت سارے لوگوں کو جو جنت میں داخل نہیں ہوئے بلکہ جہنم میں داخل ہو چکے تھے، تو اللہ کی ذات آپ علیہ السلام کی سفارش کی برکت سے اللہ کی ذات جنت عطا فرمائے گی۔ تو اس لیے ہمیں ایک ہی چیز سہارا دیتی ہے کہ اللہ کی ذات ہمیں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دے۔ جس کو آپ علیہ السلام کی شفاعت نصیب ہو گئی سمجھو اس کا بیڑا پار ہو گیا۔
اللہ کی ذات ہم سب کو اپنے فضل سے ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔